آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ وردی آفس میں آئی ہوئی ہے، ہمیں آفس کی چیزوں کا پتہ نہیں چل رہا ہے، کیا آفس میں آیا ہے اور کیا نہیں آیا ہے۔ تو آج وردی ہمیں جب بانٹنے لگے ہیں، پہلے تو دبی رہی ہیں، جو آج یہ ہمارے اپنے سی ڈی پی او انجم نہیں صاحب آئے یہاں آئے تو انہوں نے وردی نکالی، تو آگے آپ بتاؤ ہم یہ وردی ٹوٹی پھوٹی وردی کو ہم کریں گے کیا؟ یہ تو چوہوں نے کھا دیا ہے۔ ایسے آنگن واڑی کو ہر اسکیم کے لیے کھڑا کر دیتے ہیں، آج یہ اسکیم ہے، آج وہ اسکیم ہے، آج ہیلتھ کی ہے، ایجوکیشن کی ہے، تو ہم ان اسکیموں کے لیے کھڑے، ہمارے پے نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ تو آج ہماری وردی کی حالت دیکھیے، کس حالت میں یہ وردی ہے، سر ہمیں کوئی پتا نہیں آپس میں کیا آتا ہے کیا نہیں۔ ہم دروازے پہ آتے ہیں میٹنگ کرے اور باقی ہمیں کوئی بتاتا نہیں اندر کیا ہوا ہے، کیا بانٹنا ہے، کیا دینا ہے، کیا ضرورت ہے۔ ہم وردی گرم لگا کے آفس میں آتے ہیں تو آج جو ہے کتنی ایک وردیاں جو ہے وہ چوہوں نے کھائی ہیں، چوہے پوری کی پوری کھائی ہیں، ایک بھی وردی کا پیس، اس وقت 1000 ورکر یہاں کھڑی ہے آپ کے سامنے، ایک بھی وردی کا پیس بچا ہوا نہیں جو کور نکال رہا ہو۔ اب ہم ٹانکیاں لگائیں گے، ٹانکیوں والا زمانہ آ گیا۔ کتنا عرصے پہلے آپ کو پہلی وردی ملی تھی؟ پہلی پچھلے سال ملی تھی، ایک سال ہو گیا۔ ایک سال جی، آپ کو یہ دونوں وردیاں ایک ساتھ دینی چاہیے، ایک ساتھ دینی چاہیے تھی ہمیں۔ ہم گرم وردی میں گھوم رہے ہیں، اوپر سے میڈم کا اتنا زور ہے کہ وردی میں آؤ، وردی میں آؤ، جب ہمارے پاس وردی نہیں ہے آج دے رہے ہیں تو آج وہ ٹوٹی پھوٹی وردی۔ ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ ہمیں جب وردی ملے، جب ہماری چیزیں آ جائیں، اس سے پہلے جو دبی کچھ نہیں ہے وہ تو آج سی ڈی پی او نے نکالی ہے، لیکن آج کے بعد جو ہماری وردی آئے، جو ہمارا ڈیوٹیشن آئے، وہ ہمیں ٹائم سے دیا جائے۔ ہماری ورکر مجبور ہوتی ہے، ہراس ہوتی ہے، ہمیں مجبور ہونا پڑتا ہے سی ڈی پی او کے سامنے کہ ود آؤٹ وردی ہوتی ہے، پھر ہم بیزتی کھا کے چلے جاتے ہیں۔ یہ غلطی ہماری نہیں ہے، یہ ہمارے آفس والوں کی، کہ انہیں ہمیں وردی دینی چاہیے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔